السلام علیکم. ریسرچ میتھڈس کا آج ہم تیسرا لیکچر شروع کر رہے ہیں. پچھلے لیکچر میں ہم نے سائنس اور سائنٹیفک میتھڈ کی بات کی. آج ہم اگلے لیکچر کی طرف چلتے ہیں. اس میں ہمارا میجر ٹاپک ہے کلاسیفیکیشن آف ریسرچ, جس کا مطلب یہ ہے کہ ریسرچ لوگ کرتے ہیں, آپ کرتے ہیں, میں کرتا ہوں, ہمارے اور بہت سارے کالیگز کرتے ہیں. تو اس ریسرچ کو کیا ہم مختلف کیٹیگریز میں تقسیم کر سکتے ہیں, اس کی کلاسیفیکیشن کر سکتے ہیں؟ تو اس کی کلاسیفیکیشن کرنے کے لیے یا مختلف کیٹیگریز میں اس کو تقسیم کرنے کے لیے ہم مختلف ریسرچ کو مختلف اینگل سے دیکھتے ہیں. تو ان اینگلز میں لیٹ اس سے کہ ایک ہے کہ ریسرچ کا پرپز کیا ہے. اس پرپز کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ریسرچ کی کتنی کیٹیگریز ہو سکتی ہیں. دوسرا اینگل جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ اس کا استعمال کیا ہے, اس کا یوز کیا ہے, اس حساب سے بھی اس کی کیٹیگریز بن سکتی ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ریسرچ کی جو ہے کیا کوانٹیٹیٹیو ہے یا کوالیٹیٹیو ہے, یا ٹیکنیکس آف ریسرچ اس میں کون سی یوز کی گئی ہیں, اس حساب سے بھی ہم اس کو مختلف کلاسز میں تقسیم کر سکتے ہیں. تو ہم بیسیکلی ہم چار کلاسز میں ہم اس کو تقسیم کرتے ہیں. تو ان کلاسز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ایک ایک کو ہم پھر تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں. تو آئیے سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ ریسرچ کو اگر ہم تقسیم کر رہے ہیں مختلف کیٹیگریز میں, تو اس کے پرپز کے حوالے سے دیکھیں تو اس میں ہمارے پاس کیا آئے گا. پرپز کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو ہم یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کا بیسیکلی پرپز کیا ہے, اس کا گول کیا ہے. پرپز میں پھر ہم اسے آگے تین کیٹیگریز میں تقسیم کر سکتے ہیں, یا تین اینگل سے ہم اس کو دیکھتے ہیں. پہلا اینگل یہ ہے کہ اس کو ہم ایکسپلورٹری قسم کی اسٹڈی کر رہے ہیں. ایکسپلورٹری اسٹڈی کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں تو وہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی اتنا مٹیریل نہیں ہے, تو مٹیریل اکٹھا کرنے سے پہلے, یا ہم نے ابھی ریسرچ کا کوئی ڈیزائن نہیں بنایا, تو ہم اس ڈیزائن کے حوالے سے ہم ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس کیا کیا چیزیں موجود ہیں, کیا اس کے اوپر ہم اسٹڈی کر بھی سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ ہم اسٹڈی کرنے سے پہلے حالات کا جائزہ لے رہے ہیں کہ جن کے اوپر ہم اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں کیا ان سے ہم رابطہ کر سکیں گے, کیا ان سے ہم بات کر سکیں گے. چونکہ ہم ہیومن بیہیویئر کی بات کر رہے ہیں تو کیا ہمارے ساتھ وہ لوگ کوآپریٹ کریں گے, کیا ان کی لینگویج ہم سمجھ سکیں گے, ان کا اگر کوئی لیڈرز ہیں تو کیا ان کے لیڈرز ہمیں اجازت دیں گے کہ ہم وہ اسٹڈی کر سکیں. یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ ہم ایک لفظ آرمی میں سنتے ہیں ریکی کرنا یا ریکانیسنس کرنا, کہ کہیں کوئی اٹیک کرنے سے پہلے وہ آرمی کے لوگ جو ہیں باقاعدہ اس علاقے کی ریکی کرتے ہیں, جائزہ لیتے ہیں, میں بھی سڑکوں کا جائزہ لیتے ہیں کہ ان کا سپلائی لائن کیا ہوگی, ڈیپو کہاں ہوگا وغیرہ وغیرہ. تو اسی طرح سے جب ہم اپنی اسٹڈی کی بات کر رہے ہیں تو پہلے ہم یہ ایکسپلور کرتے ہیں کہ کیا یہ اسٹڈی ہو سکے گی, نہیں ہو سکے گی, اس کی فیزیبلٹی کی ہم بات کرتے ہیں. اس میں کبھی ہم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس علاقے میں یا جن لوگوں پہ ہم اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں ان میں سے چند لوگوں کے ساتھ ہم بات بھی کر سکتے ہیں, ان میں سے چند کو ہم انفارمنٹ سمجھ کر ان سے ہم انفارمیشن بیسک تھوڑی سی اکٹھی کر کے دیکھیں تاکہ ہمیں یہ پتہ چلے کہ کیا ہم آگے چل سکیں گے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ایک نہیں تو چار دو چار چھ لوگوں کے ساتھ ایک چھوٹی سی
گروپ ڈسکشن کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کیا یہ اسٹڈی یہاں پاسبلٹی ہے یا نہیں ہے. پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس اسٹڈی کے متعلقہ کیا کوئی سیکنڈری انفارمیشن آلریڈی ملتی ہے. سیکنڈری سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ وہ انفارمیشن جو کہ ریسرچر نے خود نہیں اکٹھی کی بلکہ اس سے پہلے کسی اور نے کوئی کام کیا ہو اسی ٹاپک پر یا اسی ایریا میں, تو ہم پھر یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا معلومات ہیں جن معلومات کو دیکھ کر ہم اپنی اس اسٹڈی کو کر سکیں. تو اس لحاظ سے اس اسٹڈی کے بیسیکلی جو گولز کی بات آ رہی ہے تو ان گولز میں بیسیکلی یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ اسٹڈی ہو سکتی ہے, اس کے اوپر کتنی انفارمیشن آلریڈی اویلیبل ہے, انفارمنٹس کون ہیں, کیا ہم وہاں اگر جائیں گے تو لوگ ہمیں کوآپریٹ کریں گے, ہمارا لاجسٹکس کیا بنے گا. تو اس لحاظ سے اس اسٹڈی میں ہم یہ دیکھتے ہیں بیسیکلی کہ کیا یہ اسٹڈی ہو سکتی ہے. تو جیسے کہ اس کے نام سے ظاہر ہے کہ وی آر ٹرائنگ ٹو ایکسپلور دی پاسبلٹی آف کنڈکٹنگ اے اسٹڈی. ایک لحاظ سے دیکھیے تو اس کو اگلی جو دو اسٹڈیز آئیں گی ان کے مقابلے میں اس کی جو لیول ہے پرابلی ہم یہ کہیں گے کہ کافی ایلیمنٹری قسم کی ہے یا لوور لیول کی یہ اسٹڈی ہے. ناٹ نیسسریلی کہ اس قسم کے ایکسپلورٹری کو لوگ اسٹڈی کریں تو اس کی کوئی رپورٹ عام طور پر کوئی چھپتی نہیں ہے, وہ ایکچولی بیک گراؤنڈ بنانے کے لیے ہی ہم اس کو کرتے ہیں. تو ایکسپلورٹری اسٹڈی کو آپ اس کے ساتھ مکس اپ نہیں کریں جس کو ہم ایک پائلٹ اسٹڈی کہتے ہیں. پائلٹ اسٹڈی کوڈ بی ڈفرنٹ دین این ایکسپلورٹری کائنڈ آف اسٹڈی. پائلٹ اسٹڈی ہے کہ ہم پوری اسٹڈی نہیں کرتے ہیں, اسی اسٹڈی کا ایک چھوٹی لیول پہ ہم اسٹڈی باقاعدہ شروع سے لے کر اخیر تک کیری آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ویئر ایز ایکسپلورٹری اسٹڈی کی جب بات ہے تو اس میں ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے حالات کا جائزہ لیں کہ ان حالات کے تحت ہم کیا یہ اسٹڈی کیری آؤٹ کر سکیں گے, اس کی لمیٹیشنس کیا ہوں گی. لمیٹیشنس میں انوائرمنٹل لمیٹیشنس ہو سکتی ہیں, لاجسٹکس کی لمیٹیشنس ہو سکتی ہیں, عوام سے رابطہ کی لمیٹیشنس ہو سکتی ہیں. تو دس از ون وے ٹو کیٹیگرائز دا ریسرچ ان این ایکسپلورٹری کائنڈ آف ریسرچ. دوسری جو ریسرچ اسی میں پرپز کے حوالے سے بات آتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں ڈسکرپٹیو اسٹڈی. اب ڈسکرپٹیو ریسرچ میں بیسک آئیڈیا از ٹو ڈسکرائب دی سچویشن. اٹ مائٹ بی گیونگ اے پروفائل آف دی پاپولیشن, پروفائل آف دا پیپل, پروفائل آف دی سبجیکٹس ہو آر لیٹس سے انڈر آور اسٹڈی. اس میں جیسے کہ آپ دیکھیے کہ آپ ایک کلاس میں بیٹھے ہیں, اس کلاس میں لیٹس سے کوئی 40 کے قریب اسٹوڈنٹس ہیں, تو میں آپ سے کہوں کہ یہ اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کی آپ ڈسکرپشن دیجیے, تو آپ ان کی ایک پروفائل دیتے ہیں کہ ٹوٹل سائز اس کا کیا ہے اور یہ جو لوگ اس میں بیٹھے ہیں ان کی کریکٹرسٹکس کیا ہیں. کریکٹرسٹکس کوڈ بی ود رسپیکٹ ٹو لیٹس سے ایج, ود رسپیکٹ ٹو جینڈر اور ود رسپیکٹ ٹو سم ادر aspects of human behavior. It could be with respect to, let's say, the way they participate in the class discussions, the way they are regular in the class, the way they are motivated with their subject. So this is how you look at the description of the study. So is description mein jo hum basic cheez dekh rahe hain ke what are these subjects, how are these subjects, where are these subjects. تو اس میں یہ ساری چیزیں ہم اس حساب سے دیکھتے ہیں کہ یہ ہے کیا, اس میں کیوں کی بات نہیں آتی ہے. جہاں وائی کی بات آئے گی تو پھر ہم کہیں اگلی قسم کی اسٹڈی میں چلے جائیں گے.
تو بیسیکلی اگر ہم اس اسٹڈی کو دیکھیں جسے ہم ڈسکرپٹیو اسٹڈی کہتے ہیں تو اس کا گول جو ہے پرپز اس کا یہ ہے ٹو ڈسکرائب دی کیریکٹرسٹکس آف دی پاپولیشن ٹو گیو اے پروفائل آف دی سچویشن اس کے بیسس پہ وی کین آئیڈینٹیفائی نمبر آف فیکٹرس نمبر آف ویریبلس جس کو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے کہ انہیں فیکٹرس کو ہی ہم ویریبل کہتے ہیں اور پھر اس کے بیسس پہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہم آگے چلیں کہ بھائی اس کے بیسس پہ کوئی کویشچنز بنا سکتے ہیں اس کے بیسس پہ پھر ہم کوئی ایک لفظ آتا ہے ڈسکس کریں گے آئندہ ایک ہائپوتھیسس بنا سکتے ہیں اور اگر یہ ویریبلز ہیں یا فیکٹرز ہیں ان کا ہم ریلیشن شپ ہم بنا سکتے ہیں تو پھر ہم اگلی طرف چلتے ہیں. تو دوسری جو ہمارے پرپز کے حوالے سے ہماری ریسرچ کی قسم تھی وہ ڈسکرپٹیو ریسرچ تھی. تیسری قسم اسی حوالے سے آتی ہے پرپز کے حوالے سے کہ اس میں ہم کہہ رہے ہیں کہ ایکسپلینٹری ریسرچ. تیسرا جو نام ہے اس کا اس کو ہم ایکسپلینٹری ریسرچ کر رہے ہیں. ایکسپلینٹری ریسرچ کا بیسیکلی مقصد یہ بن رہا ہے کہ جو ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں اس کی ہم ایکسپلینیشن دینے کی کوشش کر رہے ہیں. تو پہلے جہاں ہم واٹ کی بات کی یا ویئر کی بات کی یا ہاؤ کی بات کی اس کے ساتھ ہم اب ایک اور لفظ لگا رہے ہیں جس کو ہم وائی کہتے ہیں. سو واٹ ایور دیئر از ناؤ نیکسٹ از وائی از اٹ سو. اگر یہاں کچھ لوگ لیٹس سے ڈسکرپٹیو میں ہم نے دیکھا کہ لیٹس سے 30% آف دا پیپل آر ہائی پارٹیسپیٹری کائنڈ آف اپروچ ان دا کلاس. ناؤ دا کوشچن از why only 30%, what happens to the next 70%. یہ 30% اس میں اگر ایکٹیو پارٹیسپیشن کر رہے ہیں تو جو ریمیننگ 70% ہیں ان کو کیا بات ہے, why are they not doing it. یا ہم یہ دیکھ رہے ہیں the girls are more participatory than the boys, then the question again is why is it happening. یا پچھلی میں نے ایک مثال دی تھی آپ کو کہ پنجاب یونیورسٹی کے بی اے کے ایگزامینیشن میں بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں فیل ہو جاتے ہیں. تو دیٹس مور لائک اے ڈسکرپٹیو کائنڈ آف تھنگ. سو مینی پیپل اپیئرڈ ان دی ایگزامینیشن, سو مینی پیپل پاسڈ آؤٹ آف دی ایگزامینیشن, سو مینی فیلڈ, سو مینی گرلز پاسڈ, سو مینی پاسڈ ان دی سائنس سبجیکٹ, سو مینی پاسڈ ان دی آرٹ سبجیکٹ. دیٹ واز مور آف اے ڈسکرپشن آف دی ہول سینیریو. اب اگلا جو بات آ رہی ہے, اگلی جو کیٹیگری آ رہی ہے ریسرچ کی, اس میں ہے کہ why so many people failed. Now that's more like finding an answer to a particular happening. So we are trying to explain why this explanatory this thing has been happening. So we are trying to explain. So when we are explaining, actually there we are trying to develop our arguments, develop our knowledge, develop our logic, and that is how we move on to simple description, to an explanation of the situation. So basically the goal of this explanatory research is to give a reasons why something is has happened or why something is happening. اس سے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وی آر ٹرائنگ ٹو کریٹ نالج, وی آر ٹرائنگ ٹو کریٹ باڈی آف انفارمیشن. اس باڈی آف انفارمیشن کو ہی ہم کہتے ہیں کہ that's the creation of knowledge. So one of the goals of explanatory research could be to provide explanation why it is happening, and for that purpose we are trying to put in the logical kind of explanation with respect to why something is happening. So explanatory research ka ek
امپورٹنٹ گول یہ ہے کہ ٹو اسٹیبلش فار ایگزامپل کازل کائنڈ آف ریلیشن شپ بٹوین ڈفرنٹ فیکٹرس. اس کا گول یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ٹو کریٹ اے باڈی آف نالج, اور اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اف وی آر لکنگ ایٹ سم لیٹس اے سوشل پرابلمس اور انڈیزائربل سچویشنس, دین وی کین آلسو ڈائگنوز ود دی ہیلپ آف دیٹ کائنڈ آف ریسرچ. سو دا فائنڈنگز آف دیز ریسرچ could be used for diagnostic kind of purposes, and then with the help of those reasons we may be able to find a solution to the important situation. So is tarah se agar hum dobara iski summary kare ke explanatory research ke goals kya hain, to isme bahut sari cheeze aayengi. Jaise maine kaha ke iske basis pe we can find out the reasons for that, اور اگر reasons ہمیں بہت سارے مل رہے ہیں ان سب reasons میں سے ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ which reasons are the most important reasons, اور اس کے basis پہ we may be able to diagnose for a particular problematic kind of situation. اسی طرح explanatory study میں ہی ہم theory کو بھی test کر سکتے ہیں کہ اگر پہلے theory کو ہے اس کو test کر رہے ہیں, اس کے بیسس پہ ہم نئی تھیوری بھی ڈیولپ کر سکتے ہیں. اور ایسے ہی جب ہم تھیوریز ڈیولپ کر رہے ہیں تو آبویسلی وی آر کنٹریبیوٹنگ ٹو دی باڈی آف نالج, تو اس کے بیسس پہ ہم ایڈوانسمنٹ آف نالج بھی ہوگا. تو اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایکسپلینیٹری اسٹڈی کا ایک گول یہ بھی ہے کہ نالج میں اضافہ کیا جائے. اسی طرح سے ہم یہ بھی دیکھ سکتے ہیں اس کے گولز میں کہ ایک تھیوری ہم نے ایک ایریا میں ڈیولپ کی, ایریا سے مراد میری کوئی جغرافیکل ایریا نہیں ہے, ایک سبسٹینٹیو ایریا بھی ہو سکتا ہے, لیٹس سے ایجوکیشن کا ایریا ہے یا انڈسٹری کا ایریا ہے. ہم نے ایک تھیوری لیٹس سے آرگنائزیشنل بیہیویئر میں کہیں ڈیولپ کی ہے, کسی انڈسٹریل آرگنائزیشن میں کی ہے یا کسی پبلک آرگنائزیشن میں کی ہے. تو ایک ایریا میں اگر ہم نے کوئی تھیوری ڈیولپ کی ہے تو اس کو ہم کسی دوسرے ایریا میں بھی اس کو ٹرائی کر سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں کہ وہ وہاں بھی ایپلیکیبل ہے کہ نہیں. سو وی کین ایکسٹینڈ اے تھیوری اور پرنسپل ان ٹو نیو سبجیکٹ ایریاز. اور اس طرح سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم جو ایویڈنس ہے جو ہمیں ملتی ہے یہ جو ہماری سچویشن ہے اس کو سپورٹ کرے یا اس کو ریفیوٹ کرے. تو یہ پرپز آف ریسرچ کے بعد ایک اور اینگل ہے جس کے بیسس پہ ہم ریسرچ کو کلاسیفائی کرتے ہیں. تو اس میں جو بات آ رہی ہے کہ واٹ از دا یوز آف دیٹ ریسرچ, یہ ریسرچ جو ہے کس کام میں کس استعمال میں لائی جا سکتی ہے. تو یوزز کے حوالے سے ہم ریسرچ کو دو حصوں میں ہم تقسیم کر رہے ہیں. ان میں ایک ہے جس کو ہم بیسک ریسرچ کہتے ہیں. بیسک ریسرچ سے مراد یہ ہے کہ وہ ریسرچ جو کہ ریسرچ کے لیے ہی کی, ریسرچ فار دا سیک آف ریسرچ ہی کیا جائے. مطلب یہ ہے کہ اس ریسرچ کا بیسک یوز جو ہے وہ نالج کی ایڈوانسمنٹ ہے, وہ تھیوریٹیکل کائنڈ آف ریسرچ ہے. آپ اس کو بہت سارے نام آتے ہیں, بیسک ریسرچ یا پیور ریسرچ یا فنڈامنٹل ریسرچ یا تھیوریٹیکل ریسرچ, یہ سارے الفاظ جو ہیں انٹرچینجبلی ہی یوز ہوتے ہیں. تو اس کا بیسک آئیڈیا جو ہے یہ جو ریسرچر ہے اس کی اپنی تجسس ہے جس کے لیے وہ ریسرچ کر رہا ہے. اس ریسرچ کو کوئی پریکٹیکل اپلائی کہیں کر سکتا ہے یا نہیں کرتا ہے, یہ اس کا امیڈیٹ گول نہیں ہے. امیڈیٹ گول جو ہے وہ کریشن آف نالج ہے. امیڈیٹ گول ہے ٹو فائنڈ این آنسر وچ مائٹ بی ایجیٹیٹنگ دا مائنڈ آف دی ریسرچر. تو اس سے کوئی تھیوریز بنانے کی بات ہو سکتی ہے, اس میں کوئی لاز بنانے کی بات ہو سکتی ہے. وہ تھیوریز جو ہیں ہو سکتا ہے آئندہ وقتوں میں وہ پریکٹیکل لائف میں استعمال ہوں,
لیکن امیڈیٹلی جو ریسرچر کا گول ہے وہ پرابلم کی سولوشن جو ہے پریکٹیکل پرابلم کی سولوشن کی بات نہیں ہے بلکہ نالج کی کریشن کی بات ہے. سو ہی از ٹرائنگ ٹو ایکسپینڈ دی باؤنڈریز آف نالج. سو ایکسپلینٹری ریسرچ از دی موسٹ کامن فار دی ڈیولپمنٹ آف تھیئریز فار دی ایکسپینشن آف نالج. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اپلائیڈ جو دوسری ریسرچ ہے بیسک ریسرچ کے مقابلے میں اس کو ہم اپلائیڈ ریسرچ کہتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اگر ہم اپلائیڈ ریسرچ کی بات کریں تو اس سے کوئی لاز نہیں بن سکتے یا اس سے کوئی تھیوریز نہیں ایمرج ہو سکتی. ہو سکتی ہیں. دی آئیڈیا از کہ امیڈیٹلی اس ریسرچ کا یوز کیا ہے. اگر امیڈیٹ یوز اس کا صرف یہ ہے کہ اس سے نالج کریٹ ہونا ہے, اس سے تھیوری بنانی ہے, اس سے ریسرچر کے ذہن میں جو کوشچن ہے اس کا آنسر ڈھونڈنا ہے, تو اس کو ہم پھر بیسک ریسرچ کے ایریا میں لاتے ہیں. اس کو ہم کیٹاگرائز کر دیتے ہیں کہ اس سے بیسک ریسرچ. اگر اس ریسرچ کا امیڈیٹ جو گول ہے وہ کوئی اسپیسیفک پرابلم کو ہم نے سالو کرنا ہے, کوئی انڈیزائریبل سچویشن ہے اس کو ہم نے سالو کرنا ہے, یا اس ریسرچ کے بیسس پہ ہم نے کوئی پالیسی بنانی ہے, اس کے بیسس کے اوپر ہم نے کوئی پلان بنانا ہے, یا اس ریسرچ کے بیسس پہ ایک بزنس مین ہے وہ اپنی کسی پروڈکٹ کو لانچ کرنا چاہتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ریسرچ کو وہ امیڈیٹلی اس ریسرچ کی فائنڈنگز کو وہ امیڈیٹلی یوٹیلائز کرنا چاہتا ہے, یا آپ کہیے کہ اس ریسرچ کی فائنڈنگز کو وہ امیڈیٹلی اپلائی کرنا چاہتا ہے ان اے پرٹیکولر سچویشن. تو اس لحاظ سے ہم اس کو کہیں گے کہ یہ اپلائیڈ ریسرچ ہے. تو اس میں وی کوڈ سی کہ وی آر چوزنگ ون پالیسی اوور دی ادر, ون پلان اوور دی ادر. وہ یہ جو فائنڈنگز ہیں اس کے بیسس پہ, جیسے میں نے بزنس مین کی بات کی, ہی وانٹس ٹو مارکیٹ اے پروڈکٹ, تو وہ دیکھتا ہے کہ یہ پروڈکٹ جو ہے مارکیٹ میں کروں یا نہ کروں, اس کی کاسٹ کیا ہوگی, بینیفٹ کیا ہوگی, اس کی مارکیٹنگ کو ہم کیسے کر سکیں گے, ایکسیپٹیبلٹی کیا ہوگی. سو دس از ہاؤ وی لک ایٹ دی اپلائیڈ کائنڈ آف ریسرچ. تو اس کے بیسس پہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک آرگنائزیشن ہے, اس آرگنائزیشن میں لوگوں کی ایفیشنسی پہ فرق پڑ گیا ہے, پروڈکشن پہ فرق پڑ گیا ہے. تو لیٹس دیٹ سے دیٹ آرگنائزیشن از ٹرائنگ ٹو ہائر اے کنسلٹنٹ, اور اس کنسلٹنٹ سے وہ کہتے ہیں اوکے لک ان ٹو آر آرگنائزیشن, اس میں لوگ کام کر رہے تھے, اس کی پروڈکشن کی لیول یہ تھی, نا سڈنلی سم تھنگ ہیز ہیپنڈ, نو دیٹ ریسرچر is going to come, is going to do the study. The goal is organization ka is research ko sponsor karne ka ye hai that they want to look into the findings of that study, and on the basis of the findings of that study the researcher is likely to give recommendations, and then those recommendations are likely to be utilized for purposes of improving the efficiency of the workers in that organization. So, idea kya hai applied research ka, that the findings of the applied research are to be utilized for the improvement of a particular situation. So, depend karta hai ki us research ka goal improvement of the situation hai ya making a policy hai. So, us mein aap agar dekhein تو ان کو اگر ہم دونوں کو کمپیئر کریں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ جو بیسک ریسرچ ہے وہ انٹرنزیکلی سیٹسفائنگ ہے. دا ریسرچر فیلز ہیپی ٹو ڈو دیٹ کائنڈ آف ریسرچ. اس کو یہ نہیں ہے کہ اس کی کہیں آگے یوٹیلائزیشن ہوگی کہ نہیں ہوگی. ویئر ایز اپلائیڈ ریسرچ کی بیسک آئیڈیا ہے کہ وہ کہیں یوٹیلائز ہو سکے گی یا نہیں ہو سکے گی. اسی طرح بیسک ریسرچ کی بات کر رہے ہیں تو جو ریسرچر ہے ہی ہیز لاٹ آف فریڈم وتھ ریسپیکٹ ٹو دی ٹائمنگ آف دا اسٹڈی, وتھ ریسپیکٹ ٹو دی
let's say methodology of the study or theoretical exposition, whatever he wants to use. Whereas, agar hum applied research ki baat kar rahe hain, or in many cases, the applied research is funded kind of research, it's a sponsored kind of research, to us mein phir jo sponsors hain, ان کی جو terms of reference ہوتی ہیں ان کو سامنے رکھ کر پھر وہ ریسرچ کی جاتی ہے. تو دوسرے لفظوں میں میں یہ کہوں گا کہ sponsors might put some constraints on the researcher, اس کو اتنی freedom نہیں رہتی ہوتی جتنی کی basic research میں ہوتی ہے. اسی طرح سے ہی basic research میں the researcher can apply high standards of research, whereas in the applied research, maybe he has to do a research in a quick kind of way. اس لیے بہت ساری چیزیں وہ ہو سکتا ہے intentionally bypass کرے, یا پھر جو sponsor ہے this may not be required by the sponsor, therefore he might just ignore those. تو basic research میں ایک اور بات آتی ہے کہ اس میں ہم کافی ریگر یا لاجیکل کائنڈ آف ریسرچ کر رہے ہیں, ویئر ایز اپلائیڈ ریسرچ میں ہو سکتا ہے ہم اس کے اوپر اتنا ایمفیسس نہ کریں. تو اسی طرح جو بیسک ریسرچ ہے اس سے ہم نالج کریٹ کر رہے ہیں, ویئر ایز اپلائیڈ ریسرچ میں ہم نالج اس طرح سے نہیں کریٹ کر رہے, ہم ایک جو پرپز ہے اسپانسر کا اس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں اور اس کے لیے جو اس کی ضرورت ہے اس کو ہم پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ویری انٹرسٹنگلی بیسک ریسرچ کرنے والا کی جو ہیپیسٹ آئی تھنک سچویشن از کہ جب اس کی ریسرچ جو ہے وہ لیٹس سے کسی کانفرنس میں پریزنٹ ہو گئی ہے اور ہاؤ ہز کالیگز ہیز اپریشیٹڈ دیٹ, یا آپ یہ کہیے کہ وہ بیسک ریسرچ کے بیسس پہ اس نے ایک بہت بڑا پیپر لکھا ہے, آرٹیکل لکھا ہے, اینڈ دیٹ ہیز بین ایکسیپٹیڈ ان این انٹرنیشنل کائنڈ آف جرنل, تو دیٹس آئی تھنک دی ہیپیسٹ کائنڈ آف سچویشن. ویئر ایز فار دی اپلائیڈ ریسرچ اس کی میرا خیال ہے ہیپینیس یہی ہے کہ اس کی جو فائنڈنگز ہیں ان کو جو اسپانسرنگ ایجنسی ہے انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا ہے, وہاں پر اس کو اپلائی کر لیا ہے, دیٹ مائٹ بی ہیپی کائنڈ آف سچویشن. ان دا اپلائیڈ ریسرچ ایک دو اور بھی اس کی کیٹیگریز آ رہی ہیں, ان میں سے ایک ایکشن ریسرچ ہے. ایکشن ریسرچ اصل میں اس ریسرچ کو کہتے ہیں جس میں جن لوگوں پہ ریسرچ کی جا رہی ہو ان کو بھی اس ریسرچ میں ریسرچ کے پروسیس میں شامل کر لیا جائے. اس طرح سے ہم ان کو سینسٹائز بھی کر رہے ہیں ایشو کے ساتھ, ان کی امپاورمنٹ بھی ہو رہی ہے, دے کوڈ یوز دیٹ ریسرچ, دے کڈ بیکم اویئر آف دیٹ ویری ریسرچ اینڈ یوٹیلائز دی فائنڈنگز آف دوز ریسرچ. ایک اور اپلائیڈ ریسرچ کی قسم ہے جس کو ہم امپیکٹ اسیسمنٹ کہتے ہیں. یہ امپیکٹ اسیسمنٹ آپ نے دیکھا ہے کہ ہم کوئی ایک لیٹس سے ایک پروجیکٹ کہیں انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں اور وہ پروجیکٹ انٹروڈیوس کرنے سے پہلے یا شروع کرنے سے پہلے ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کا امپیکٹ اس پاپولیشن اس ایریے پہ کیا ہوگا. یہ ہماری بہت بڑی بڑی جو پروجیکٹس ہیں لائک غازی بڑھوتا ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے, بھاشا ڈیم کی بات کر رہے ہیں, تو ان پروجیکٹس کو لانچ کرنے سے پہلے امپیکٹ اسیسمنٹ کیا جاتا ہے, خاص طور پر انوائرمنٹل ایشوز کے حوالے سے اس کو اس کی اسیسمنٹ کی جاتی ہے. ڈسپلیسمنٹ آف جو پاپولیشن ہے اگر وہاں سے ہو رہی ہے تو اس کے حوالے سے دیکھی جاتی ہے. تو وی لائک ٹو ان دس ریسرچ وی لائک ٹو ایسٹیمیٹ دی لائکلی کانسیکوینسز آف دا پروجیکٹ وچ از بینگ لانچڈ اوور دیئر, یا کوئی اور چینج وہاں ہم لا رہے ہیں تو اس کی وجہ سے ہم اس کا امپیکٹ دیکھنا چاہتے ہیں. اسی اپلائیڈ ریسرچ میں ایک تیسری ہے جس کو ہم ایویلویشن ریسرچ کہتے ہیں. امپیکٹ اسیسمنٹ عام طور پر پروجیکٹ شروع ہونے سے پہلے ہم کرتے ہیں کہ لائکلی کانسیکوینسز اس پروجیکٹ سے کیا ہوں گے.
انوائرمنٹ پہ کیا ہوں گے, لوگوں پہ کیا ہوں گے, اکانومی پہ کیا ہوں گے, بہت ساری چیزیں اس میں دیکھتے ہیں. ایویلویشن ریسرچ بھی اپلائیڈ ریسرچ کی ایک قسم ہے, وہ عام طور پر اس وقت انڈرٹیک کی جاتی ہے جب وہ پروجیکٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے. سو آن دی کمپلیشن آف دی پروجیکٹ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ڈیڈ اٹ ورک, اس کی جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے اس پروگرام کے ایفیکٹس وہ کیا ہوئے کہ نہیں ہوئے. عام طور پر ہم جو اس وقت پروجیکٹ ختم ہونے کے بعد جو اسٹڈی کر رہے ہیں اس کو کمپیئر کرتے ہیں اس سچویشن کے ساتھ جب وہ پروجیکٹ ابھی شروع نہیں ہوا تھا. تو اس کو ہم بیس لائن تصور کر کے جو اس وقت فائنڈنگز آئیں گی دونوں کو کمپیئر کریں گے تو ہم یہ دیکھیں گے کہ اس پروجیکٹ کا جو امپیکٹ ہے وہ کیا ہوا. تیسری جو ڈائمینشن آف ریسرچ ہے, جب میں دیکھ رہا تھا کلاسیفائی کر رہا تھا تو اس وقت یہ ڈائمینشن وہاں مس ہوئی, اس کو ہم کہتے ہیں ٹائم ڈائمینشن. ٹائم ڈائمینشن کے حوالے سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو ریسرچ ہے کیا یہ ایک کراس سیکشنل, ایک لفظ آپ میں بولتے ہیں کراس سیکشنل اسٹڈی ہے یا یہ لانگیٹیوڈنل اسٹڈی ہے. یہ ایک ون شاٹ اسٹڈی ہے, ون اسنیپ شاٹ قسم کی اسٹڈی ہے, یا یہ اسٹڈی جو ہے از اسپریڈ اوور اے لانگ پیریڈ آف ٹائم. اگر یہ اسٹڈی ایک ہی اسنیپ شاٹ کے حوالے سے کی جاتی ہے, ایک ہی پوائنٹ ان ٹائم میں کی جاتی ہے تو اس کو ہم پھر کراس سیکشنل اسٹڈی کہتے ہیں. ہمارے بہت سارے جو سرویز یہاں کنڈکٹ کرتے ہیں لوگ, وہ ان موسٹ آف دی کیسز کراس سیکشنل ہی ہوتے ہیں. ایک وقت میں ایک کام کرتے ہیں. اس وقت کا مراد میری یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ یہ ایک گھنٹے کی بات ہے یا ایک دن کی بات ہے یا ایک ہفتے کی ہے یا ایک مہینے کی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ون گو میں یہ کام کیا جاتا ہے, ون پوائنٹ ان ٹائم میں یہ کام کیا جاتا ہے. اس کو ہم اس لیے کراس سیکشنل اسٹڈی کہتے ہیں. اور جیسے کہ میں نے کہا موسٹ آف دی سرویز آر پارٹ آف دیٹ کائنڈ آف اسٹڈی. اس کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اسٹڈی اگر اوور اے لانگ پیریڈ کی جائے, لانگ پیریڈ سے مراد ہے کہ مے بی اٹس ڈن ان ٹائم سیریز, کہ ایک دفعہ کی ہے اس کے بعد پھر کیا گیا ہے اس کے بعد پھر کیا گیا ہے, سو ان ڈفرنٹ ٹائمس میں کی جائے تو اس کو پھر ہم لانگیٹیوڈنل اسٹڈی کہتے ہیں. لانگیٹیوڈنل اسٹڈیز عام طور پر ہم چینج دیکھنے کے لیے کرتے ہیں. سرویز ان موسٹ آف دی کیسز جو ہیں وہ کراس سیکشنل ہیں. ایکسپیریمنٹل اسٹڈیز ہم بعد میں اسٹڈی کریں گے دیکھیں گے, اکثر جو ہیں وہ لانگیٹیوڈنل ہوتی ہیں. اگرچہ میں یہ نہیں کہتا کہ ایک سروے بھی ہے وہ مختلف ٹائمز میں ہو سکتا ہے, اگر اس کا پرپز ہے کہ ہم نے ایک وقت کی فائنڈنگز کو دوسری وقت کی فائنڈنگز کے ساتھ ہم نے کمپیئر کرنا ہے تو شور ہم اسے بھی لانگیٹیوڈنل کے حوالے سے ہی کریں گے. مثال کے طور پر کہ یہ ریسرچ میتھڈز کا کورس ہے اور اس کورس میں لیٹس سے ایک وقت میں لیٹس سے 2006 میں کچھ لوگ داخل ہوئے اور ہم نے ان اسٹوڈنٹس کی کریکٹرسٹکس کو اسٹڈی کیا, ان کو ہم نے انالیسس کیا. اگلے سال پھر کچھ لوگ اس میں رجسٹر ہو رہے ہیں, ان کی کریکٹرسٹکس کو پھر ہم نے اسٹڈی کیا. اس کے بعد پھر اگلے سال آتے ہیں, ان کی کریکٹرسٹکس کو پھر ہم نے اسٹڈی کیا. اور اگر ان تین سالوں کے اسٹوڈنٹس کی کریکٹرسٹکس میں ہم دیکھتے ہیں کوئی فرق آیا ہے تو یہ جو طریقہ کار ہے اسٹڈی کا یہ لانگیٹیوڈنل طریقہ کار ہے. ہم نے ایک وقت میں وہ اسٹڈی نہیں کی, ایک وقت میں کی جو اسٹوڈنٹس داخل ہوئے, پھر جو داخل ہوئے ان کی اسٹڈی کی, پھر جو داخل ہوئے ان کی اسٹڈی کی. تو یہ اسٹڈی جو تھی اٹ واز اسپریڈ اوور اے لانگ پیریڈ آف ٹائم اینڈ وی کوڈ میک اے کمپیریزن آف دی کریکٹرسٹکس آف دی اسٹوڈنٹس who came in the first instance, in the second instance, in the third instance, اور اس کے بیسس پہ ہم ایک ٹرینڈ ڈٹرمن کر سکتے ہیں کہ اس کورس میں یا اس سبجیکٹ میں کس قسم کے اسٹوڈنٹس جو ہیں
وہ انٹرسٹڈ ہیں یا انرول ہو رہے ہیں. تو اس قسم کی اسٹڈی کو ہم لانگیٹیوڈنل اسٹڈی کہیں گے. تو اس میں ٹائم سیریز, یہ اس کو آپ ٹائم سیریز بھی کہہ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ایک اور ہے لانگیٹیوڈنل میں ہی, وہ پینل اسٹڈی ایک ہوتی ہے. اب جو پہلی میں نے مثال دی اس میں اسٹوڈنٹس آئے وہ چلے گئے, پھر اسٹوڈنٹس آئے وہ چلے گئے. ہم نے ان اسٹوڈنٹس کو دوبارہ جو پہلی دفعہ آئے ان کو دوبارہ نہیں کانٹیکٹ کیا. ایوری ٹائم جن کی ہم اسٹڈی کر رہے تھے وہ نئے لوگ تھے. اگر وہ لوگ جن کو ہم نے پہلی دفعہ اسٹڈی کیا انہی کو ہی فالو کریں تو پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک پینل قسم کی اسٹڈی ہے, یہ بھی لانگیٹیوڈنل اسٹڈی ہے. وہ لوگ ہیں, ہم نے لفظ سے 100 لوگوں سے ہم نے رابطہ کیا, ان سے ہم نے انفارمیشن کلیکٹ کی, اور نیکسٹ ٹائم لیٹ سے ہم 6 مہینے کے بعد یا 1 سال کے بعد بات کرتے ہیں تو پھر ہم انہی 100 لوگوں کے پاس جائیں گے, ایگزیکٹلی انہی سے ہی باتیں کریں گے. اور اگر ہم یہ طریقہ اختیار کریں گے, اگین اٹس لانگیٹیوڈنل اسٹڈی, ایک ٹائم میں کیا, پھر دوسرے ٹائم میں کیا, پھر تیسرے ٹائم میں کیا, لیکن چونکہ ہم انہی لوگوں سے رابطہ کر رہے ہیں تو اس کو پھر ہم کہتے ہیں دس از اے پینل اسٹڈی. پینل اسٹڈی کے مقابلے میں ایک اور اسی قسم کی لانگیٹیوڈنل اسٹڈی ہے جس کو ہم کوہارٹ اسٹڈی بھی کہتے ہیں. اب کوہارٹ اسٹڈی کے حوالے سے میں بات کروں تو وہ سلیکٹ اے کیٹیگری آف پیپل. کیٹیگری آف پیپل میں لیٹس سے کہ ہم چلڈرن کی بات کر رہے ہیں, ہم نے 1000 چلڈرن کو اسٹڈی کیا ہے. اب 1000 چلڈرن کو کا ہم نے ہر ایک کو نہیں کیا, بلکہ 1000 میں سے ہم نے لیٹر سے سیمپل ڈرا کر لیا, 1000 میں سے 100 کا سیمپل ڈرا کیا. اس 100 کو ہم نے اسٹڈی کیا اور ہم نے اپنی جو انفارمیشن تھی وہ ہم نے اپنے پاس رکھ لی. اس کے بعد 6 مہینے کے بعد یا 1 سال کے بعد ہم پھر اسی 1000 اسٹوڈنٹس کو ہی کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس 1000 کی جو پاپولیشن ہے یا چلڈرن کی جو پاپولیشن ہے یا کیٹیگری ہے اس میں سے پھر ہم سیمپل ڈرا کر رہے ہیں 100 کا. اور وہ جو 100 لوگ ہیں وہ ضروری نہیں اس میں جن بچوں کو ہم نے پہلے کانٹیکٹ کیا تھا وہی ہوں گے, یہ کوئی دوسرے بھی ہو سکتے ہیں, لیکن کیٹیگری وہی ہے, ٹوٹل وہی ہے. تو اس قسم کی اسٹڈی کو بھی ہم لانگیٹیوڈنل اسٹڈی کہتے ہیں اور اسے ہم کوہارٹ اسٹڈی کے نام سے یاد کرتے ہیں. تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں کہ یہ جو ہے ٹائم سیریز کے حوالے سے اس کو ہم نے 2 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا, ایک کو ہم نے کراس سیکشنل اسٹڈی کہا, دوسرے کو ہم نے لانگیٹیوڈنل کہا. تو اس طرح سے ہم ٹائم کے حوالے سے ریسرچ کو کلاسیفائی کر سکتے ہیں کہ از اٹ کراس سیکشنل اسٹڈی اور از اٹ اے لانگیٹیوڈنل اسٹڈی. چوتھی جو ہماری کلاسیفیکیشن کی بیسس ہے وہ ریسرچ ٹیکنیکس کے حوالے سے ہے کہ کون سی ریسرچ ٹیکنیکس ہم نے اپنے اسٹڈی میں استعمال کی یا ڈیٹا کلیکشن میں ہم نے کون سی ٹیکنیکس ہم نے یوز کی. مثال کے طور پر کچھ ٹیکنیکس ہیں جس میں ہم کوانٹیٹیو قسم کی انفارمیشن اکٹھی کرتے ہیں یا جنریٹ کرتے ہیں. ان ٹیکنیکس میں ایک ٹیکنیک ہے جس کو ہم ایکسپیریمنٹل ٹیکنیک کہتے ہیں یا سروے ٹیکنیک ہے. سروے ٹیکنیک اور ایکسپیریمنٹل ٹیکنیک میں تھیوریٹیکلی اسپیکنگ یا ٹریڈیشنلی جو انفارمیشن جنریٹ ہو رہی ہے وہ کوانٹیٹیو ہے, اگرچہ کچھ سرویز میں ہم کوالیٹیٹیو انفارمیشن بھی کر رہے ہیں, بٹ بیسیکلی ہم جو بات کر رہے ہیں اس میں نمبرز کی بات آ رہی ہے, کوانٹیٹیز کی بات آ رہی ہے. تو اس لیے اس ٹیکنیک کے حوالے سے ہم ریسرچ کو کلاسیفائی کر دیتے ہیں یہ کوانٹیٹیو ریسرچ ہے یا کوالیٹیٹیو ریسرچ ہے. اس میں میں نے 2 کی بات کی, اس میں کانٹینٹ انالیسز بھی آتا ہے. اب کانٹینٹ انالیسز بیکمز رادر ڈیفیکلٹ کہ اس کو ہم کوانٹیٹیو میں رکھتے ہیں کہ کوالیٹیٹیو میں رکھتے ہیں.
اگرچہ کانٹینٹ انالیسز از بیسیکلی انالیسز آف دی کمیونیکیشن, لیکن اس کمیونیکیشن کو پھر وی مائٹ بی کنورٹنگ دیٹ انٹو کوانٹیٹیز اینڈ دین وی مائٹ بی میکنگ سم کائنڈ آف ٹیبلس. اسی میں ہی سیکنڈری ایگزٹنگ اسٹیٹسٹکس کو بھی یوز کرتے ہیں, which are again in the form of quantities. تو اس طرح سے ہم اس ریسرچ کو کوانٹیٹیو ریسرچ کے حوالے سے ڈیل کرتے ہیں. دوسری اسی میں ٹیکنیکس کے حوالے سے بات کریں تو کوالیٹیٹیو ریسرچ کی ہم بات کرتے ہیں. کوالیٹیٹیو ریسرچ میں ایک ٹیکنیک ہے جس کو ہم فیلڈ ریسرچ کہتے ہیں. فیلڈ ریسرچ کا بات یہ ہے کہ جو ریسرچر ہے ہی ٹرائز ٹو لیو ود دا پیپل فرام ہوم ہی وانٹس ٹو کلیکٹ دی انفارمیشن. اس کو اینتھروپولوجیکل اپروچ بھی کہتے ہیں, جس میں کہ جو ریسرچر ہے ہی از پارٹیسپیٹنگ ان دی ایکٹیویٹیز آف دا پیپل. ہی از لیونگ ود دا پیپل, ہی از لیونگ دیئر, he is speaking their language, he is maybe eating with them, he is participating in their activities. So in a way he is by and large part and parcel of that community, and he lives there for a long period of time, for months and months, and maybe in some cases he might be living with the communities for years. So the idea is to capture the living picture of the society. So he is not looking into the quantities. So basically he is trying to understand the environment or the people's behavior patterns, whatever is interest, from the perspective of the people. So he is not developing any objective kind of criteria for measuring those things, but he is trying to make use of the situations from the perspective of the people whom he is trying to study. Isi tarah ek aur technique use karte hain jisko hum case study kehte hain. Case study is basically an in-depth analysis of a particular case. The case can be one person, case can be a couple, two persons, case can be an organization. تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ the researcher جو ہے وہ in-depth analysis of the situation کرتا ہے. اس in-depth analysis میں not necessarily کہ he has a questionnaire in his hand and he is trying to quantify the information. And also when we talk about cases, تو کیسز کی تعداد اتنی نہیں ہوتی جتنی کہ ایک سروے میں ہوتی ہے. سروے میں تو جو سبجیکٹس ہیں یا نمبر آف کیسز ہیں دوز میں رن انٹو ایون تھاؤزنڈس, لیکن یہاں پر دی نمبر از ویری ویری اسمال. سو ہی از ڈوئنگ این ان ڈیپتھ اسٹڈی وچ از مور آف اے کوالیٹیٹیو کائنڈ آف اسٹڈی. اس کے پاس سوال نامہ نہیں ہے, بلکہ مے بی ہی ہیز اے لسٹ آف ٹاپکس, ان کو وہ کور کرتا ہے, ڈیٹیلڈ اسے بات کرتا ہے. پریزنٹ سچویشن سے ہی میں گو بیک ری ٹریس دا تھنگز اینڈ ٹرائیز ٹو فائنڈ آؤٹ دا انفارمیشن. اسی طرح ایک اور اس میں آتا ہے ٹیکنیک آتی ہے جس کو آپ گروپ ڈسکشن کی بات کرتے ہیں, فوکس گروپ ڈسکشن کی بات کرتے ہیں, اور اس میں بھی ایشوز جو ہیں ایشوز کو وہ لے کر کوشش کرتے ہیں to sort out and come up with some kind of consensus, or then they look at that. That's also a qualitative kind of approach. In sari approaches ke basis pe or techniques ke basis pe we try to classify the research into quantitative research and qualitative research. Although we could also see that some of the or many of the researchers nowadays may not be focusing entirely either on quantitative or on qualitative kind of approach. They may like to mix up the two kinds of approaches to research. Sometimes that mix up that could be a sequential kind of thing, ke pehle unhone
quantitative information collect kar li, phir unhoh ne qualitative kar li, and they might try to blend the two. But also, there could be approaches where the researcher is going to blend the two simultaneously. So both quantitative and qualitative might proceed together. So yeh depend karta hai ke hum research mein kaun si techniques use karte hain. Uske basis pe hum research ko kar sakte hain, aap usmein classify kar sakte hain. So this might be a classification mostly based on convenience. Otherwise, in some of the cases, we might see that the researches might overlap, just like the basic research and the applied research. So, aaj jisko hum basic research keh rahe hain, wo use ho jayegi when somebody is going to apply to the real situation, to wahan aakar hum dekhenge, usi ko hi hum اپلائیڈ کے ایریے میں لے گئے ہیں. اسی طرح اگر اپلائیڈ ریسرچ کی بات کر رہے ہیں, سم بڈ از ٹرائنگ ٹو سالو این انڈیزائربل اوور کم این انڈیزائربل کائنڈ آف سچویشن, تو وہ جو اس کا امیڈیٹ پرپز تھا وہ تو سرو ہو گیا, لیکن اس کے بیسس پر ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی تھیئریز جنریٹ ہو سکتی ہیں. یہ ان مینی کیسز ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بہت سارے ریسرچز ہیں جن کی ریسرچز اسپانسر ہوتی ہیں, وہ اسپانسرڈ ریسرچز جو ہیں ان کو ان کی پرمیشن لے لیتے ہیں اور ان سے پھر دے ٹرائی ٹو ڈیولپ سم ماڈلز اور ماڈیولز اینڈ دے کوڈ ڈیولپ سم تھیئریز وچ کوڈ بی پارٹ اینڈ پارسل آف دی باڈی آف نالج. اور اسی ریسرچ کو پھر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ جو اسپانسرنگ ایجنسی کا وہ تو ہم نے کام کر دیا, لیکن اسی ریسرچ سے پھر لوگ ان اکیڈیمک کائنڈ آف انسٹیٹیوشنس ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں دے کوڈ میک یوز آف دا سیم ڈیٹا اینڈ دین دے ٹرائی ٹو رائٹ نمبر آف تھیسز ایز ویل. اسی طرح جو پہلے بات کی کہ ہم نے کلاسیفائی کر دیا کہ بھائی دس از ایکسپلورٹری ریسرچ اینڈ دس از ڈسکرپٹیو ریسرچ اینڈ دس از ایکسپلینٹری ریسرچ, اس میں بھی اگر ہم دیکھیں تو یہ تینوں ہی آپس میں انٹرلنکڈ ہیں. کوئی ریسرچ جب بھی ہم کرنا شروع کرتے ہیں, ویدر اٹس ڈسکرپٹیو اور ایکسپلینٹری, آبویسلی وی ٹرائی ٹو ٹیک اسٹاک آف دی سچویشن, وی ٹرائی ٹو ایکسپلور دی سچویشن, وی ٹرائی ٹو سی کہ ہم اسٹڈی کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے. وی ٹرائی ٹو کانٹیکٹ دی انفارمنٹس اینڈ آبویسلی آئی تھنک دس از ون آف دی ریکوائرمنٹس آف ڈوئنگ ریسرچ دیٹ ریسرچر ہیز ٹو ٹیک ہیلپ فرام اینی باڈی ویئر ایور اٹ از اویلیبل, دیٹ اینی باڈی کوڈ بی دی انفارمنٹس ویئر ہی از ٹرائنگ ٹو ڈو دا اسٹڈی اور دیٹ کوڈ بی سم ادر کالیگس اور اسکالرس اور ہی از ٹرائنگ ٹو study the existing body of literature ki jisse usko koi information mile ya secondary data jahan se usko us topic ke relevant koi usko kaam mile. To isi tarah se agar ye feasibility ki baat ho gayi to that might be an initial stage of let's say moving on to either descriptive kind of study or the explanatory kind of study. So if we are talking about explanatory study, تو obviously جو ڈیٹا ہم نے لیا ہے اس کو ہم اس ڈیٹے کی پروفائل دیتے ہیں, ان سبجیکٹس کی پروفائل دیتے ہیں, تو وہاں ڈسکرپٹیو اسٹڈیز جو ہیں دے آر آلسو پارٹ اینڈ پارسل آف دی سچویشن. اب ڈسکرپٹیو اسٹڈیز ایکچولی ہیلپ ان دی آئیڈینٹیفیکیشن آف دا ویریبلس, اور وہاں سے ہی ہم جب واٹ کی بات کر رہے ہیں کہ یہ فیکٹرز ہیں, تو پھر ان فیکٹرز کو آپس میں ہم ریلیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس طرح سے جب ہم ریلیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو کچھ اسٹڈیز ہیں جو کہ ریلیشنل اسٹڈیز آ جاتی ہیں, ان کو ہم یو مائٹ سے کو ریلیشنل کائنڈ آف اسٹڈیز آتی ہیں.
ہم ریلیشن شپس تو آپ دے رہے ہیں لیکن وی آر ہیسیٹینٹ ٹو سے کہ یہ جو ریلیشن شپ ہے یہ کازل قسم کا ریلیشن شپ ہے. کاز اینڈ افیکٹ کا جو مسئلہ ہے وہ کافی انٹریکیٹ قسم کا ایک مسئلہ ہے. عام طور پر جب ہم سروے کی بات کرتے ہیں تو سرویز میں کوریلیشنل کائنڈ آف اسٹڈیز ہی کرتے ہیں ہم. وی ٹرائی ٹو اسٹیبلش دا ریلیشن شپ بٹوین ون فیکٹر اینڈ اندر فیکٹر, کیونکہ کاز اینڈ افیکٹ, اگرچہ ایکسپلینٹری اسٹڈی کا بیسیکلی مطلب یہی بنتا ہے کہ دیٹ ون فیکٹر از ٹرائنگ ٹو ایکسپلین دی ویریشن ان دی ادر فیکٹر, لیکن وہاں پر اگر کازل کی بات کرنی ہے تو وہ شاید سروے میں ہمارے لیے کرنا مشکل ہے, وہاں ہم نہیں کر سکتے. کازل افیکٹ کی بات اگر کر سکتے ہیں تو اس سچویشن میں جب ہم ایک کنٹرولڈ سچویشن میں جو ہم اسٹڈی کریں گے تو وہاں پہ ہمیں جو انوائرمنٹل فیکٹر ہے یا جس کو کہتے ہیں کنفاؤنڈنگ فیکٹرز ہیں یا ادر فیکٹرز ہیں وچ کین کریٹ اے چینج ان سم آف اور سچویشنز, ان کو ہمیں کنٹرول کرنا ہوگا. تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو یہ جیسے کہ میں نے کہا کہ پرپز کے حوالے سے ایکسپلورٹری, ڈسکرپٹیو اینڈ ایکسپلینٹری, یہ تینوں اسٹڈیز ہی آپس میں انٹر لنکڈ ہمیں نظر آتی ہیں. جب ہم ایکسپلینٹری کی بات کر رہے ہیں تو ڈسکرپٹیو اس میں آٹومیٹیکلی آتی ہے, اور مے بی ایکسپلینٹری اسٹڈی اس پرپز کے حوالے سے مے بی ہائیسٹ لیول آف اسٹڈی ود ان دس کیٹیگری ہم دیکھ سکتے ہیں. تو اس طرح سے بیسک ریسرچ اور اپلائیڈ ریسرچ فار دا سیک آف انالیسز, فار دا سیک آف ڈسٹنکشن, وی آر ٹرائنگ ٹو ڈیوائڈ اٹ انٹو ٹو کائنڈ آف کیٹیگریز. اسی طرح پرپز کے حوالے سے ہم اس کو ایکسپلورٹری, ڈسکرپٹیو اور ایکسپلینٹری کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو ہم ڈسٹنگوش کر سکیں. ٹائم فیکٹر کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ کراس سیکشنل ہے یا لانگیٹیوڈنل ہے. آف کورس ان کا ایک اسپیشل قسم کا ڈسٹنکشن ہمیں نظر آتا ہے. البتہ اس کو اگر کہتے ہیں کہ لانگیٹیوڈنل اسٹڈیز میں اگر ہم اپلائیڈ قسم کی بات کر رہے ہیں تو اس میں امپیکٹ اسٹڈیز کی بات ہے یا اس کی ایویلویشن کی اسٹڈیز ہے, آف کورس دیز آر ڈفرنٹ, بٹ سرٹنلی وین وی آر لوکنگ ایٹ دی امپیکٹ اسٹڈی دا ڈیٹا وچ وی کلیکٹڈ فار دا امپیکٹ اسٹڈی دیٹ مائٹ بیکم اے بیس لائن فار making an evaluation later on. So all these studies جو ہیں ہم classify تو کر دیا on the basis of some factors, لیکن یہ within each category آپس میں interlinked ہیں. تو آج کی اسٹڈی میں, آج کے لیکچر میں اگر ہم دیکھیں تو ہماری کوشش تھی کہ ریسرچ کو ہم مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر کے دیکھیں. اس ڈویژن کے لیے ہم نے اس کو مختلف اینگل سے دیکھا. ان اینگلس میں ایک اینگل تھا کہ اس اسٹڈی کا پرپز کیا ہے, دوسرا اینگل تھا کہ اس کا یوز کیا ہے, تیسرا اینگل تھا کہ اس کی ٹائم ڈائمینشن کیا ہے, چوتھا اینگل تھا کہ اس کی اپلائیڈ آسپیکٹ کیا ہمیں نظر آتی ہے. تو اس طرح سے آج کی اسٹڈی میں, آج کے لیکچر میں ہم نے یہ دیکھا کہ ریسرچ کو ہم کیسے کلاسیفائی کر سکتے ہیں. آئندہ کے لیے نیکسٹ ٹائم ہم نیکسٹ ٹاپک پہ شروع کریں گے. آج کی بات یہاں ختم کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.